Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to online classes of plant physiology with the discussion of plant hormones or phytohormones. इस वीडियो में हम नेक्स्ट प्लांट हार्मोन की बात करेंगे और वो भी इट इज़ एक्चुअली अ ग्रुप ऑफ हार्मोन्स रिलेटेड, इनको हम जिब्रेलिन्स कहते हैं। जब ऑक्सिन की डिस्कवरी हुई, थोड़ी सी जिब्रेलिन्स का इंट्रोडक्शन और हिस्ट्री, और उसके बाद फिर हम इसके स्ट्रक्चर और इफ़ेक्ट्स की या जो फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेस जिब्रेलिन्स क्रिएट करते हैं वो डिस्कस करेंगे। तो 1927 तक ऑक्सिन्स जो थे दे वर वेल नोन टू प्लांट फिजियोलॉजिस्ट्स या जो प्लांट वर्ल्ड थी, और तकरीबन जितने भी पौधे में कमोबेश रेस्पॉन्सेस नज़र आते थे दे वर एट्रीब्यूटेड टू ऑक्सिन्स। यानी ये ख्याल किया जाता था कि जो प्लांट के अंदर रेस्पॉन्सेस हैं दे वर एट्रीब्यूटेड टू ऑक्सिन, यानी उनको ये ख्याल किया जाता था कि ये ऑक्सिन्स की वजह से होते हैं, क्योंकि दूसरे हार्मोन्स का पता नहीं था। तो तकरीबन 20 से लेके 25 या 22 साल के बाद 1950s में, अभी हम 1950s की जो बात करें या वेस्ट की बात करें यानी यूरोप और अमेरिका की, तो एक नए ग्रुप ऑफ हार्मोन्स का पता चला, और वही जिनका हमने यहाँ पे टाइटल में जिक्र किया है, जिब्रेलिन्स का, जिनको फॉर शॉर्ट जीएस कहा जाता है। जिब्रेलिन्स ये एक लार्ज ग्रुप है, यानी काफ़ी ज़्यादा तादाद में जीएस या जिब्रेलिन्स पाए जाते हैं। तो ये तकरीबन 125 के करीब रिलेटेड कंपाउंड्स हैं, जिनको ज़्यादातर अपने स्ट्रक्चर की वजह से रिकग्नाइज़ किया जाता है, न कि बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ की वजह से, जैसा कि ऑक्सिन में था कि ऑक्सिन जो था वो ज़्यादातर उनको बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ की वजह से पहचाना जाता है। सो दे आर नोन, जीएस आर मोस्टली डिफ्रेंशिएटेड आर नोन बिकॉज ऑफ स्ट्रक्चर। ऑक्सिन्स की तरह जिब्रेलिन भी दे क्रिएट अ वाइड वेराइटी ऑफ रिस्पॉन्सेस। तो जो जीएस हैं, फिर ये है कि जीएस की जो डेवलपमेंट है या इनकी जो बायोसिंथेसिस है वो जेनेटिक है, यानी एक स्ट्रिक्ट जेनेटिक कंट्रोल के तहत जीएस की बायोसिंथेसिस होती है। इसी वजह से आपने मेंडलिज्म पढ़ा है और मेंडल के लॉज पढ़े हैं। तो मेंडल ने जो पी के पौधों के ऊपर एक्सपेरिमेंट किए थे, तो उसमें हाइट के हवाले से टाल और ड्वार्फ के जो पौधे थे, तो ये टालनेस ये जिब्रेलिन्स की वजह से थी, और जो ड्वार्फनेस है ये लैक ऑफ जिब्रेलिन्स के उनमें, चूँकि ये ड्वार्फ जो है इट इज़ म्यूटेंट, तो इसमें जिब्रेलिन्स नहीं बनता, इसकी वजह से ये छोटी कद का रह जाता था। तो ये टालनेस और ड्वार्फनेस जो दो कैरेक्टर्स थे पी के पौधे की हाइट के हवाले से, दे आर बिकॉज ऑफ जिब्रेलिन्स। ये तो कुछ थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो गया जिब्रेलिन्स के हवाले से। अब हम इनकी डिस्कवरी की बात करते हैं। तो जैसे अगर आपने ख्याल किया, मैंने शुरू में कहा कि ये जो मैंने डेट यहाँ पे दिया है 1950s, ये मैंने वहाँ पे कहा था कि ये यूरोप और यूएस के हवाले से थी, न कि रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। तो जिब्रेलिन्स दे वर डिस्कवर्ड मच अर्लियर, जब हम डिस्कवरी में देखेंगे, और फिर बाद में वेस्ट में यानी कि यूरोप और अमेरिकाज में इनका पता चला। अब इनकी डिस्कवरी का जो एरिया है या जो लोकेशन है वो जापान है। ये तकरीबन 20-25 या 30 साल पहले जापानीज़ साइंटिस्ट जो थे उनको ये बात मालूम थी कि जापानीज़ फार्मर्स एक डिज़ीज़ वो रिपोर्ट करते थे, जिसको इंग्लिश में एक इट वाज अ राइस डिज़ीज़, राइस चावल की, तो इसको इंग्लिश में फुलिश सीडलिंग डिज़ीज़ कहा जाता है। यानी जो उसका हम इंग्लिश में तर्जमा करें तो जापानीज़ में इसको बैकेनी या बकानी या जो भी आप इसको पढ़ें, ये फॉरेन लैंग्वेज है तो वी आर नॉट श्योर अबाउट इट्स प्रोनाउंसिएशन। बैकेनी डिज़ीज़ जो थी ये एक थी जो कि फार्मर्स को मालूम था, बल्कि न सिर्फ जापान में
ایشیا میں یہ کافی عرصے سے یہ ڈیزیز معلوم تھی کہ اس میں جو رائس کے سیڈلنگ ہیں، مثلا یہ بیکنی کی جو ڈیزیز تھی، اس میں رائس سیڈلنگ ان کی بڑی ٹال گروتھ ہوتی تھی، یعنی اچانک دے یوز ٹو گرو ویری ٹال اینڈ تھن، تو اسٹیم ان کا پتلا رہ جاتا تھا، یلو اور ٹال، اور اس کے بعد پھر یہ ہوتا تھا کہ دا سیڈلنگ وڈ کولیپس۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ جب اس کا اسٹیم بہت لمبا ہو جائے اور مضبوط نہ ہو، پتلا ہو، تو فائنلی وہ کولیپس ہو جاتا تھا، اور اس میں جو پروڈکشن ہوتی تھی رائس کی وہ بہت زیادہ کم ہو جاتی تھی۔ تو اسی پہ پھر سائنٹسٹ نے ریسرچ کی کہ آخر یہ ڈیزیز، یہ جو رائس کی سیڈلنگ کی ڈیزیز، فولش سیڈلنگ یا بیکنی کی جو ڈیزیز ہے، اس کی ریزن کیا ہے۔ تو اس کے اوپر جو جاپان کے پلانٹ پیتھالوجسٹس تھے جاپنیز، انہوں نے بتایا کہ اس سیڈلنگ میں یہ جو ٹالنس ہے، یعنی یہ پودے کا یکدم قد کا بڑا ہو جانا اور اسٹیم کا تھن اور ٹینڈر یا سافٹ رہ جانا، دس واز بیکاز آف اے کیمیکل، اور یہ کیمیکل جو تھا وہ پلانٹ نہیں پیدا کرتا تھا، بلکہ دس کیمیکل واز پروڈیوسڈ بائی اے فنگس، اور یہ فنگس جو تھی یہ اس کو پودے کو انفیکٹ کرتی تھی۔ تو بات کچھ یوں ہوئی کہ جو جاپنیز پلانٹ پیتھالوجسٹس تھے، انہوں نے جب اس ڈیزیز کے، یہ جو فولش سیڈلنگ ڈیزیز ہے یا بیکنی ڈیزیز ہے، اس کے جب کاز کو معلوم کرنے کی کوشش کی، تو ان کو پتہ چلا کہ دس از بیکاز آف اے کیمیکل، اور یہ کیمیکل جو ہے پودے کے اندر نہیں پیدا ہوتا، بلکہ یہ ایک فنگس پیدا کرتی ہے، اور یہ فنگس جو کہ رائس کے سیڈلنگ کو کیا کرتی ہے، انفیکٹ کرتی ہے۔ تو پھر انہوں نے اس فنگس سے ایک کیمیکل کو آئسولیٹ کیا۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ فنگس کو انہوں نے پھر لیب میں کلچر کیا، اور اس کے کلچر کے فلٹریٹ سے انہوں نے ایک کیمیکل آئسولیٹ کیا جو کہ رسپانسیبل تھا اس بیکنی ڈیزیز کا یا اس ٹالنس کا، جو کہ اس پلانٹ کے اندر یا رائس کے اندر پیدا ہوتی تھی۔ اور پھر انہوں نے اس کیمیکل کو جو نام دیا، وہ انہوں نے وہی جو ہم پڑھ رہے ہیں، اس کو انہوں نے نام دیا جبرلین۔ وجہ کیا تھی جبرلین نام دینے کی؟ کیونکہ یہ جو فنگس ہے اس کا جو جینس تھا وہ جبریلا تھا، تو فنگس کا نام تھا جبریلا فیوجیکورائی۔ تو یہ صورتحال ہے کہ اس فنگس سے، چونکہ اس فنگس کا نام جبریلا تھا، جینس کا نام جبریلا فیوجیکورائی، اور اس سے یہ کیمیکل آئسولیٹ ہوا جو کہ اس بیکنی ڈیزیز کا رسپانسیبل ایجنٹ تھا یا انڈیوس کرتا تھا، یا اس کی وجہ سے یہ ٹالنس کاز ہوتی تھی۔ تو انہوں نے اس فنگس کے نام پہ، اس کے جینس کے نام پہ اس کا نام جبریلین رکھ دیا۔ اب یہ بات ہے تقریباً 1930s کی، جب جاپنیز سائنٹسٹ نے یہ چیز معلوم کی۔ تو اسی ریسرچ میں جاپنیز سائنٹسٹ نے جو اس جبریلین کو آئسولیٹ کیا، تو اس کو پھر انہوں نے جبریلین اے اور بی کا نام دیا، یعنی انہوں نے دو ایکٹیو کمپاؤنڈز اسٹرکچرلی ریلیٹڈ آئسولیٹ کیے، اینڈ ون آف دیم واز نیمڈ جبریلین اے اینڈ دی ادر واز نیمڈ جبریلین بی۔ اب جیسا کہ آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ 1930s میں یہ جبریلینز تو ڈسکور ہو گئے، لیکن جو پرابلم تھی کہ ویسٹ میں یہ بات بہت لیٹ پہنچی، اس کی ایک وجہ تو نان کمیونیکیشن تھی جو کہ فوری طور پہ نہیں ہو سکی، اور دوسری ریجن جو تھی وہ ورلڈ وار 2 تھی، دوسری جنگ عظیم چھڑ گئی، جس کی وجہ سے کمیونیکیشن واز ٹوٹلی ہالٹیڈ، بلاکڈ۔ اس لیے یہ بات جبرلینز کی صرف جاپان تک ہی محدود رہی، لیکن جب ورلڈ وار 2 ختم ہوئی اور اس کے بعد پھر کنٹریز میں اور نیشنز میں کمیونیکیشن بحال ہوا، تو پھر اس کے بعد اس کا پتہ چلا۔ تو ایکچولی دس کمپاؤنڈ از، یہ جو جس کو ہم یہاں پہ جبرلینز کہہ رہے ہیں، دس از، جیسے کہ ابھی ہم نے کچھ دیر پہلے ذکر کیا تھا، جی اے یا جبریلک ایسڈ۔ تو ایکچولی یہ سارے جو ہیں دے آر جی ایز یا جبریلک ایسڈس، اور اس کی جیسے آپ کو میں نے شروع میں بتایا کہ آلموسٹ 125 یا شاید اس سے بھی زیادہ اس کی کائنڈز ہوں۔ تو اس کے بعد پھر مزید جبرلینز ڈسکور ہوئے، اس فنگس سے بھی ڈسکور ہوئے، اور نہ صرف فنگس سے بلکہ ڈفرینٹ پلانٹس کے اندر
ڈسکور ہوا کہ یہ جبرلینز ایک ریگولر ہارمون ہے جو کہ پلانٹس میں پیدا ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد اس کے مختلف ایفیکٹس یا اس کے جو ریسپانسز تھے وہ اسٹڈی کیے گئے. تو یہ انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیوز میں دیکھیں گے جبریلین یا جبریلک ایسڈ کا اسٹرکچر اور اس کے ریسپانسز. وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں بات ہوگی.